إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون ہر قسم کی حمد و ثنا بڑائی و کبریائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے بعدہ بیش بہا درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء کرام پر خصوصاً ہمارے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر محترم بزرگوں اور دوستوں نوجوان ساتھیوں پیارے بچوں پردہ نشین پیاری مائیں اور بہنیں گفتگو غزوہ بدر کے اوپر چل رہی تھی گزشتہ دو خطبے غزوہ بدر کے موضوع پر آپ کے حوالے کر دیے گئے کہ اسی سلسلے کی ایک تیسری کڑی ہے آپ کو معلوم ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام غزوات میں آپ نے جتنی جنگیں لڑی ہیں ان تمام جنگوں میں سب سے زیادہ اہمیت اگر کسی غزوے کو حاصل ہے تو وہ غزوہ بدر ہے اس لیے کہ اس جنگ نے انسانیت کا رخ ہی موڑ کر کے رکھ دیا ہے اور یہ وجہ ہے کہ اللہ نے اس جنگ کو الفرقان سے تعبیر کیا ہے اور جس دن یہ جنگ ہوئی اس دن کو اللہ نے یوم الفرقان کہا اللہ نے فرمایا یوم الفرقان سے اللہ نے اس جنگ کو تعبیر کیا ہے اور میں اگر آپ سے پوچھوں کہ فرقان کو محسوس طریقے سے ذرا مجھے سمجھا دیں تو آپ کیسے سمجھائیں گے فرقان کسے کہتے ہیں جو لوگ کھیتی باڑی کے فن سے واقف ہیں وہ جانتے ہیں کہ دو کھیتوں کے درمیان ایک میڑ ہوتی ہے جو یہ بتاتی ہے کہ یہ کھیت الگ ہے اور یہ کھیت الگ ہے یہ کسی اور کا کھیت ہے اور یہ کسی اور کا ہے اسی کو فرقان بولتے ہیں الگ کرنے والی چیز فرد کرنے والی چیز جدا کرنے والی فصل کرنے والی چیز کو فرقان بولتے ہیں اور اس کو اگر علمی انداز میں سمجھنا ہو تو آپ یوں سمجھ سکتے ہیں رسم الخط الفاصل بین الحق والباطل دو متضاد چیزوں کے درمیان حق اور باطل کے درمیان فیصلہ کرنے والی الگ کرنے والی امتیاز کرنے والی چیز کو فرقان بولتے ہیں اس جنگ نے دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کر دیا تیل کیا ہے اور
اور شر کے درمیان، حق اور باطل کے درمیان، اصلاح اور فساد کے درمیان اس جنگ نے فیصلہ کر دیا ہے کہ حق یہ ہے باطل یہ ہے، انسانیت کا رخ ہی موڑ کر کے رکھ دیا ہے جنگ نے، اس کو فرقان بولتے ہیں۔ عام طور پر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جنگ جیتنے کے لیے ظاہری اسباب کی ضرورت ہے، لوگوں کی تعداد زیادہ ہو، ساز و سامان زیادہ ہو، اسلحہ جات زیادہ ہو، مگر اس جنگ نے یہ ثابت کر دیا ہے، اس تصور کو باطل کر دیا ہے کہ جنگ جیتنے کے لیے لوگوں کی تعداد کی ضرورت نہیں ہے، اسلحہ جات کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ حق کی ضرورت ہے، اللہ کی نصرت و تائید کی ضرورت ہے، چاہے وہ تم کتنے بھی تھوڑے کیوں نہ ہو، اس جنگ نے یہ ثابت کر دیا ہے۔ اللہ نے فرمایا وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ، یہ تو اللہ کی خصوصی مدد تھی، ورنہ تم وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ، بے سر و سامانی کے حالت میں تھے، اور بے سر و سامانی کے حالت میں جنگ کیسے جیتی جا سکتی ہے، یہ تو اللہ تعالی کی خاص مدد تھی، اس کی نصرت و تائید تھی، اس وجہ سے تم نے جنگ کو جیت لیا، ورنہ تعداد تو مشرکین کے پاس زیادہ تھی، ساز و سامان اسلحہ جات تو مشرکین کے پاس زیادہ تھے، اور جنگ کیسے جیتی؟ 17 رمضان المبارک کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے حریص سے نکلے، سائبان جو چھپر کا بنا دیا گیا تھا، آپ اس سے نکلے، میدان بدر کے اندر ہے اور آپ صفوں کو درست کر رہے ہیں، جنگ کی حالت میں بھی صفوں کو درست کیا جا رہا ہے، رسول اللہ درست صف آرائی کر رہے ہیں، صف بندی کر رہے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آج عالم یہ ہے اللہ کے گھر میں مسجد کے اندر صفوں کی درستگی نہیں ہوتی ہے، رسول اللہ نے فرمایا اے مصلی آئے نمازیو اپنے ٹخنے سے ٹخنا، گھٹنے سے گھٹنا اور کندھے سے کندھا ملاؤ، ورنہ اللہ رب العالمین تمہارے دلوں کے اندر پھوٹ ڈال دے گا۔ آج عالم یہ ہے کانی انگلی سے کانی انگلی ملا لیتے ہیں، بس ہو گئی نماز، یہ صف بندی قیامت تک صف درست نہیں ہو سکتی ہے، زندگی بھر نماز پڑھتے رہو، شیطان آپ کی نماز کو باطل کر دے گا، یاد رکھیں آپ۔ آج یہ جو باپ بیٹے میں، بھائی بھائی میں، پڑوسی پڑوسی میں، دیگر مسلمانوں کے درمیان جو بغض ہے، جو عداوت ہے، جو نفرت ہے، جو اختلافات پنپ رہے ہیں، اس کی وجہ یہ ہے کہ جب مسلمان ایک مسجد کے اندر اپنے صفوں کو، اپنے دلوں کو ٹخنے سے ٹخنا نہیں ملا سکتے ہیں، تو پھر اللہ ان کے دلوں کو کیسے ملا سکتا ہے؟ سوچو، غور کرو، مسجد کے اندر ٹخنے سے ٹخنا نہیں ملاتے، کندھے سے کندھا نہیں ملاتے، کانی انگلی ملا کر کے کھڑے ہو جاتے ہیں، زندگی بھر شیطان نماز آپ کی باطل کر دے گا، یاد رکھیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صف بندی، جنگ کے میدان میں صف بندی کر رہے ہیں، اور جانتے ہیں آپ کے ہاتھ میں ایک نیزہ ہے، تیر ہے، تأثر یہ دیا گیا کہ جس طرح تیر ایک دم سیدھی اور برابر ہوتی ہے، ایسے ہی صف برابر ہونی چاہیے، آپ صف بندی فرما رہے ہیں۔ ایک صحابی حضرت سواد ابن حضیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، نام سنا ہے، یہ ذرا صف سے آگے نکلے ہوئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی اسی تیر سے ان کے پیٹ پر دباؤ ڈالا کہ صف کو سیدھی کر لو، برابر ہو جاؤ۔ حضرت سواد ابن حضیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے مجھے تکلیف پہنچائی ہے، میں بدلہ چاہتا ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آ جاؤ، بدلہ لے لو۔ کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے مجھے میرے ننگے پیٹ پر تکلیف پہنچائی ہے، آپ اپنا بدن کھولیے، میں آپ کے ننگے بدن پر بدلہ لینا چاہتا ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا دامن اٹھا لیا اور کہا آؤ اور لے لو مجھ سے بدلہ۔ وہ صحابی رسول حضرت سواد ابن حضیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دوڑ کر کے گئے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے لپٹ گئے اور رونے لگے، اور سارے پتا رونے لگے۔ آپ نے فرمایا سواد، یہ کیا ہے، تم نے ایسا کیوں کیا؟ فرمانے لگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ جنگ ہے، پتا نہیں اب آپ سے میری ملاقات ہوگی یا نہیں، آپ کو پھر دوبارہ دیکھ سکوں گا کہ نہیں دیکھ سکوں گا، اے اللہ کے رسول میری خواہش تھی کہ میں آخر آخر دم میرا بدن آپ کے جسم مبارک سے مل جائے، آپ کے جسم مبارک سے میرا بدن مس ہو جائے، یہ جنگ ہے، پتا نہیں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی کہ نہیں۔ تبرک بالانبیاء اور تبرک بآثار الانبیاء ہمارے ہاں جائز ہے، اس کے علاوہ کسی اور چیز سے تبرک ہمارے ہاں جائز نہیں ہے، یاد کر لیں آپ۔ اللہ کے رسول یہ جنگ ہے، پتا نہیں آپ
گا کہ نہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے, ان کے لیے خیر کی دعا فرمائی, اور اسی جنگ میں حضرت سعد ابن حضیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہو گئے. اپنے خون سے میدان بدر کو لالہزار کر دیا, سیج کر کے رکھ دیا میدان بدر کو. کیسے کیسے لوگ گزرے ہیں. یہ کتاب و سنت کا حسین گلدستہ اسلام, یہ ہم تک ایسے ہی نہیں پہنچا ہے. بڑی قربانیاں بھی ہیں صحابہ کرام نے. یہ بدر سے ہو کر کے گزرا ہے, احد سے ہو کر کے گزرا ہے, خندق سے ہو کر کے گزرا ہے, تبوک اور نہ جانے کتنے مارکوں سے ہو کر کے ہم تک گزرا ہے. صحابہ کرام نے بڑی قربانیاں, اپنا سب کچھ, یہاں تک کہ اپنی جان کا نذرانہ پیش کر کے ہم تک اس کو پہنچایا ہے, اور ہم کو ایک بنی بنائی چیز مل گئی ہے, اس کے باوجود ہم قرآن و سنت کو فالو نہیں کر پا رہے. آج ہمیں اتنی قربانیاں نہیں دینی پڑ رہی ہیں جتنی ہمارے صحابہ کرام نے اور اسلاف نے دے کر کے بتا دیا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب بندی فرما کر کے آپ اپنے عیش کے اندر پہنچ گئے, سائبان کے اندر, اور پہنچنے کے بعد سجدے میں گر گئے اور ایسی دعا آپ نے فرمائی, ایسی الہاوزاری کے ساتھ ایسی التجا فرمائی کہ راوی بولتے ہیں کہ ایسی التجا میں کسی اور دعا کرنے والے جو اپنے رب سے دعا کر رہا ہو ایسی التجا میں نے نہیں دیکھی. آپ رو رہے ہیں, حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے سامنے کھڑے ہیں, آپ کے کندھے مبارک سے چادر بار بار زمین پر گر رہی ہے, وہ بار بار اٹھا کر کے رکھ رہے ہیں. یہاں تک کہ حضرت ابو بکر نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بس کیجئے, یقیناً اللہ اپنا وعدہ ضرور سچ فرمائے گا. اللہ نے فرمایا سَيُوزَمُ الْجَمُ وَيُوَلُّونَ الدُّبُرُ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سجدے سے اپنا سر اٹھائے, آپ کا چہرہ کھل اٹھا اور آپ میدان بدر کے اندر دوبارہ تشریف لائے. سامنے مشرکین کا لشکر موجود ہے, اور پہلے جنگوں کا قاعدہ یہ ہوتا تھا, اصول یہ ہوتا تھا, آج بم اڑا دیتے ہیں لگا دیتے ہیں, پہلے جنگوں کا جو اصول اور قاعدہ یہ ہوا کرتا تھا کہ مقابل سے ایک آدمی نکلتا, وہ للکارتا حل من مبارز, ہے کوئی مجھ سے مقابلہ کرنے والا, ہے کوئی مجھ سے لڑنے والا. مشرکین کے لشکر سے ایک آدمی نکلا اسود ابن الاسود نامی کر کے, اس نے دعوت مبارزت دی, حل من مبارز, ہے کوئی مجھ سے لڑنے والا, اور اللہ کی قسم یہ جو چشمہ تم لوگوں نے قبضہ کر رکھا ہے میں وہاں تک پہنچ کر کے اس کا پانی بھی پیوں گا. میں مسلمانوں کے لشکر سے سید الشہداء حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہو گئے اور ایک ہی وار میں اس کا کام تمام کر دیا, اس کی پگلی کاٹ کر کے رکھ دی. وہ آدمی گرا اور اپنے گھٹنوں کے بل سے گھسیٹ کر کے چشمے کے پاس جانے لگا. حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوسری ضرب ماری اور وہی ڈھیر ہو گیا, وہی ختم ہو گیا. مشرکین نے جب یہ دیکھا کہ ہمارا پہلا بہادر شخص ڈھیر ہو چکا ہے, مشرکین کے لشکر کے اندر جنگ کی چنگاری بھڑک اٹھی, شولہ بن گئے, ان کے جذبات آپ کی طرح بھڑک گئے. تین شہ سوار ان کے اور تین سپہ سالار ان کے, عتبہ شیبہ اور ولید, یہ تینوں للکارتے ہوئے سب سے باہر آئے اور کہنے لگے ہم سے کوئی لڑنے والا ہے؟ للکار کر کے انہوں نے کہا. مسلمانوں کی طرف سے تین انصاری نوجوان نکلے, حضرت عوف, حضرت عبداللہ ابن رواحہ اور حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ, یہ تینوں انصاری صحابی تھے. یہ نکلے مشرکین کے ان تینوں سپہ سالاروں نے دیکھا, کہا, کہنے لگے ارے تم لوگ کون ہو؟ انہوں نے کہا کہ ہم انصار کے ایک جماعت ہیں. انہوں نے کہا ہم تم لوگوں کو نہیں جانتے کہ تم کون ہو اور ہمیں تم سے کوئی سروکار نہیں ہے, ارے ہمارے خاندان والوں کو بھیجو, ہمارے چچے بھائیوں کو ہمارے سامنے بھیجو جو مکہ چھوڑ کر کے مدینہ آئے ہیں, ہماری تم سے دشمنی نہیں ہے. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ ہمارے ہمسروں کو بھیجو, ان سے ہمیں لڑنا ہے. دیکھ رہے ہیں اپر دیکھ رہے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو عتبہ اٹھاؤ, علی اٹھاؤ, اور اے چچا جان حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ بھی اٹھئے. تینوں اٹھے,
हाथ में तलवार है हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु हजरत वलीद के मुकाबले में, और हजरत हमजा ये शैबा के मुकाबले में, और उबैदा इब्ने हारिस ये उतबा बिन रबिया के मुकाबले में खड़े हो गए। अली ने एक ही वार में चश्मे जदन में वही खत्म कर दिया। हजरत हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हु ने एक ही जर्ब में वही पर शैबा को खत्म कर दिया। उबैदा इब्ने हारिसा ये जरा अधेड़ उम्र के थे, मुअम्मर थे। उतबा इनके मुकाबले दोनों की लड़ाई चल रही है, दोनों ने एक दूसरे को जख्म लगाया, चोट पहुंचाई। बिलाखिर जब हजरत अली और हजरत हमजा ये दोनों अपने शिकार से फारिग हो गए, टूट पड़े उतबा के ऊपर और उतबा को वहीं पर काम उसका काम तमाम कर दिया। मुशरिकीन ने जब ये देखा कि हमारे तीन जवान मर्द सिपाही ये तीनों फेर हो गए हैं, उनके अंदर हमें गुस्सा जाहिर हुआ और फौरन मुठभेड़ शुरू कर दी और मुकम्मल जंग एक घमसान जंग शुरू हो गई। दोनों जमातें दोनों लश्कर आपस में गुट्ठन गुट्ठा मिल गए और लड़ाई अपने शबाब तक पहुंच गई। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बद्र के मैदान से जमीन से एक मुट्ठी भर मिट्टी उठाई और शाहतिल वजू चेहरे बिगड़ जाए करके ये फतवा करके आपने उस मिट्टी को फेंका। अल्लाह ने फरमाया वमा रमैत इज़ रमैत वलकिन अल्लाह रमा। ऐ नबी मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप जब मिट्टी फेंक रहे थे तो मिट्टी आप नहीं फेंक रहे थे बल्कि मैं फेंक रहा था, अल्लाह कह रहा है। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मौजजा था कि एक मुट्ठी भर मिट्टी तमाम मुशरिकीन की आंखों और उनके नाकों में घुस जाकर घुस गई। एक मुट्ठी मिट्टी रसूलुल्लाह फेंक रहे हैं और मुशरिकीन के तमाम लश्करों की आंखों के अंदर और उनकी नाकों के अंदर जाकर के घुस गई, कुछ ना कुछ हिस्सा जरूर पहुंच गया है। उसी को अल्लाह फरमा रहा है उमा रमैत रमैत वलकिन अल्लाह रमा। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मौजजा है और मौजजा ये मुकम्मल अल्लाह का फेल होता है, इसमें इंसान के अख्तियार, हां थोड़ा बहुत अल्लाह ताला नबियों से काम ले लिया करता है। जैसे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अपने कौम को लेकर के निकले, बहरे अमर क्रॉस करके वादी सेना ले जाना है उनको, समंदर के किनारे पहुंचे, उनके असहाब कहने लगे आए मूसा तुमने हमें कहां ला करके फंसा दिया है, इन्ना लमुद्रिकून, हम तो गिरफ्तार कर लिए जाएंगे, पकड़ लिए जाएंगे, पीजे ग्राउंड कलेक्टर है। मूसा ने कहा कल्ला इन्ना मई रब्बी सयहदीन, घबराओ नहीं, मेरा रब मेरे साथ है, वो मुझे हिदायत देगा। अब अल्लाह ने मूसा को वही की अनजरी बिअसा कल बहर कि मूसा अपनी लाठी को मारो दरिया के ऊपर, जितना काम आप कर सकते हो उतना तो करो, लाठी मार सकते हो दरिया के अंदर, ये इतना काम अल्लाह ताला नबियों से ले रहा है, जितना काम कर सकते हो उतना करो। अब कोई शख्स ये कहे कि मूसा ने दरिया को दो टुकड़े कर दिया और रास्ता बना दिया, ये मूसा की ताकत उनकी पावर है उनका पावर है। आप भी तालाब के ऊपर किसी समंदर के ऊपर लकड़ी और पत्थर और डंडा मार करके देखो रास्ता मिलता है क्या, एड़ी रगड़ करके देखो जमजम निकलता है क्या, मौजजा ये मुकम्मल अल्लाह का फेल होता है। थोड़ा बहुत अल्लाह बंदे से काम लेता है कि जितना तुम्हारे ताकत है उतना तो करो। मुशरिकीन मक्का ने कहा है मोहम्मद हम आपको नबी नहीं मानते, अगर आप सचमुच नबी हो तो चाक के दो टुकड़े करके दिखाओ। रसूल परेशान, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चाक के दो टुकड़े नहीं किया बल्कि अल्लाह ने चाक को दो टुकड़े किया है। नबी ने सिर्फ इतना किया जितना वो कर सकते थे। अल्लाह ने कहा है मोहम्मद आप उंगली से इशारा करो, चाक को दो टुकड़े करना यह मेरी जिम्मेदारी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चाक को दो टुकड़े इशारा किया, हाथ से चाक दो टुकड़े हो गया। तो जितना आप कर सकते हैं उतना करो। समाज के अंदर एक मसल बोली जाती है, एक चना अकेले क्या भार फोड़ सकता है, कितना फोड़ सकता है, एक अकेला चना कितना भार फोड़ सकता है, यह गलत मसल बोली जाती है। आपके अंदर जितनी ताकत है जितनी कुव्वत है आप उतना कीजिए, बाकी अंजाम अल्लाह के हवाले कर दीजिए। और इसकी दलील तो वक्त नहीं है लेकिन आप सरसरी तौर पर जल्दी सुन लीजिए, सूरह यूसुफ आपने पढ़ी है, अजीजे मिस्र की बीवी ने यूसुफ अलैहिस्सलाम को अपने कमरे के अंदर बुलाया, वकल्ला बहुत सारे दरवाजे,
کئی سارے دروازے سے گزر کر کے حضرت یوسف زلیخا کے پاس پہنچے اور سارے دروازے, باب مینس دروازہ, ابواب یہ پلورل ہے, جمع ہے, بہت سارے دروازے پہنچے, سارے دروازے بند کر دیے گئے. ہی تلک ایک ناشائستہ غیر مقصد کام کرنے کے لیے دعوت دے رہی ہے زلیخا. یوسف علیہ السلام السلام کہہ رہے ہیں معاذ اللہ, یہ کہہ کر کے کہ میں اللہ کی پناہ چاہتا ہوں, یہ کہہ کر کے آپ دروازے نکلے وہاں سے اس کمرے سے. مفسر بولتا ہے کہ جیسے اللہ کی پناہ کہتے ہوئے نکلے سارے دروازے خود بخود کھلتے چلے گئے. جتنا آپ کر سکتے ہو اتنا کرو, دروازے کھولنا یہ اللہ کا کام ہے. دروازے کھول کر کے نجات دینا اور مشکل سے بچانا یہ اللہ کا کام ہے, آپ جتنا کر سکتے ہو اتنا کرو. اللہ نے فرمایا استغفرون ربکم, محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب آپ دعا کر رہے تھے اپنے رب سے الہا کر رہے تھے انی ممدکم بالف من الملائکۃ مردفین, ہم فرشتوں کا ایک جتھا یکے بعد دیگرے بھیج رہے تھے. جوسیگل کے اندر, غزوہ بدر کے اندر فرشتے آ رہے ہیں اور مردفین کے جانتے ہیں بارش جیسے ہوتی ہے تو بارش ایسی اچانک میں ایک ساتھ ساری بارش نہیں ہو جاتی بلکہ بوند بوند قطرہ قطرہ آسمان سے زمین پہ گرتا ہے. ایسے ہی ایک ایک فرشتے ایک ایک بات دیکھے آ رہے ہیں. ایسا کیوں؟ آدمی اگر بہت سارے تعداد ایک ساتھ دیکھ لے تو اس کے دل پر اتنی حیبت تاری نہیں ہوتی, لیکن اگر دیکھ رہے کہ ایک آدمی آ رہا ہے پھر اس کے بعد ایک آدمی آ رہا ہے, یہ کہ ساتھ دیگر آدمی آتے جا رہے ہیں تو اس کے دل کے اندر حیبت تاری ہو جاتی ہے کہ پتہ نہیں کتنے لوگ ہیں اور تعداد کتنی ہے, کب تک آئیں گے کچھ پتا نہیں. تو مسلمانوں کو دلی اطمینان پہنچانے کے لیے یہ تعداد دیگر فرشتوں کا نزول ہو رہا ہے. آپ یہاں پہ ایک سوال کر سکتے ہیں, ایک ہزار فرشتے, ایک فرشتہ اگر زمین کے اوپر لات مار دے تو پوری زمین تہو بالا ہو جائے. سورہ حضرت اسرافیل علیہ الصلوۃ والسلام ایک ہی مرتبہ ایک ہی فرشتے ہیں, سور پھونکیں گے پوری زمین پناہ ہو جائے گی. ایک فرشتہ اگر زمین پر لات مار دے تو پوری زمین تہو بالا, ایک ہزار فرشتے بھیجنے کی کیا ضرورت ہے؟ اس کا خود جواب اللہ تعالیٰ نے دیا ہے وما جعلہ اللہ الا بشرا لکم ولتطمئن قلوبکم بہ. یہ جواب اللہ تعالیٰ نے دیا ہے کہ ایک ایسی معصوم مخلوق تمہارے ساتھ کھڑی ہے جو اس بات کی دلیل ہے کہ تم حق پر ہو, تم ڈرو نہیں. ولتطمئن قلوبکم بہ, تمہارے دل ثابت قدم رہ جائے. دل جب ثابت ہوتا ہے تو قدم میدان کے اندر ثابت ہوتے ہیں, دل ہی ثابت نہ ہو تو پھر قدم میدان کے اندر ثابت قدم نہیں رہ سکتے. یہ پوائنٹ اور یہ فلسفہ بتانے کے اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو, ایک ہزار فرشتوں کو بھیجا ہے. اور علامہ ابن قیم رحمہ اللہ نے مدارج السالکین کے اندر شرح ایاک نعبد و ایاک نستعین کے اندر ایک بڑا ہی پیارا اور بڑا ہی لطیف فلسفہ بیان کیا ہے. ہم لوگ نماز پڑھتے ہیں, نماز کی ہر رکعت میں دعا مانگتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم, کہ اے اللہ تو ہمیں صراط مستقیم کی سیدھے راستے کی ہدایت فرما, یہ دعا مانگتے ہیں. اس کے بعد آگے یہ کیوں کہا گیا ہے صراط الذین انعمت علیہم, ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام کیا ہے, یہ حوالہ کیوں دیا گیا ہے؟ انہوں نے علامہ ابن قیم نے بڑا ہی باریک اور بڑا ہی پیارا فلسفہ بیان کیا ہے. ایک آدمی اگر کسی راستے پر چل رہا ہو اور اسے یہ محسوس ہو کہ میں اس راستے پر تنہا جا رہا ہوں تو اس سے دو گڑبڑیاں پیدا ہوتی ہیں. ایک گڑبڑی تو یہ کہ اس کی رفتار سست پا جاتی ہے, ارے میں تنہا ہوں اس راستے پر, وہ دائیں دیکھے گا بائیں دیکھے گا پیچھے دیکھے گا منہ کر کے, اس سے اس کی رفتار میں سستی آ جائے گی, سست پڑ جائے گی. اور دوسرے اس کے دل کے اندر اضطراب بے چینی پیدا ہو جائے گی, اطمینان فوت ہو جائے گا. تو یہ دو گڑبڑیاں پیدا ہوتی ہیں. لیکن اگر چلنے والے کو معلوم ہو کہ اس راستے پہ میں چل رہا ہوں, اس راستے پر کچھ لوگ آگے جا رہے ہیں, تو اس کی رفتار اور تیز ہو جائے گی, اس کی رفتار اس سے ڈبل ہو جائے گی, وہ اور تیزی کے ساتھ چلے گا کہ میں آگے چل کر ان لوگوں سے ملاقات کر لوں, ان لوگوں سے کیا ملوں. صراط الذین انعمت علیہم, یہ انبیاء کا راستہ ہے, انبیاء اس راستے پر جا رہے ہیں, شہداء اس راستے پر جا رہے ہیں, اولیاء جا رہے ہیں, صالحین جا رہے ہیں, اللہ کے نیک بندے اس راستے پر جا رہے ہیں, فرشتے اتر رہے ہیں,
ये बताने के लिए कि तुम अकेले नहीं हो बल्कि तुम्हारे साथ एक मासूम मखलूक है। वो लड़े या न लड़े, वो कुछ करे ना करे, मगर वो उसका उनका खड़ा रहना, उनका मौजूद रहना तुम्हारे तस्बीत कल्ब के लिए जरूरी है। ये फलसफा है फरिश्ते 1000 फरिश्ते भेजने की। जंग हो रही है, जंग के अंदर एक अजीब गरीब वाक्य पेश आया। हजरत अब्दुर्रहमान इब्ने औफ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि मैं लड़ाई कर रहा था कि अचानक दो मासूम बच्चे, नौजवान कम से बच्चे, हजरत मुआज़ और हजरत मुआविज़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मेरे दाएं बाएं इर्द गिर्द आकर खड़े हो गए। अंकल, अल्लाह का दुश्मन अबू जहल कहाँ है? कहने लगे, बेटे भतीजे तुम्हें उससे क्या मतलब? कहने लगे, अरे अब्दुर्रहमान चचा जान, हमने अबू जहल को तो देखा नहीं है, हम मंसारी नौजवान हैं, लेकिन सुना है कि वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गालियां देता है, बुरा भला कहता है। आज हम ये तय करके रखेंगे या वो रहेगा या तो हम। हजरत अब्दुर्रहमान इब्ने औफ मुस्कुराए और नजर उठाई तो देखा कि पगड़ी बांध करके ऊपर सवार होकर के वो आ रहा है। इशारा किया कि वो पगड़ वाला जो है वो देखो। ये सुनते ही उन दो मासूम नौजवानों ने शेर की तरह उन पर छलांग मार दी। हजरत मुआज़ ने अबू जहल को एक ज़र्ब मारी, एक तलवार मारी, फौरन उसकी पिटली उसके पैर से कट करके अलग हो गई। उसका बेटा अबू जहल इकरमा वो आया, फौरन हजरत मुआज़ को एक उसने भी एक ज़र्ब मारी और हजरत मुआज़ का एक हाथ छल हो गया, झूल गया एक हाथ। हजरत मुआविज़ ने देखा, उन्होंने फौरन दूसरी ज़र्ब मारी और अबू जहल का काम तमाम कर दिया। गिर पड़ा वो घोड़े से नीचे उतर करके, नीचे गिर गया वो। बाद में हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद आए और देखा कि इसकी सांस भी चल रही है, चल करके सीढ़ी पर बैठ गए। कहने लगा, तू कौन हो? कहने लगे कि मैं अब्दुल्लाह इब्ने मसूद हूं। कहने लगा, जरा गर्दन नीचे से काटना ताकि ये पता लगे, लोगों को मालूम हो जाए कि ये सरदार की गर्दन है, मरते मरते भी अकड़ नहीं जा रही है, चमड़ी चली जाए मगर चमड़ी न जाए, मरते मरते अकड़ नहीं जा रही है। और उसने कहा कि मुझे मरने का अफसोस नहीं है, बल्कि मुझे हम इस बात का है कि मुझे अक्कार ने, किसान के बच्चों ने मुझे मारा है। कोई मालदार, कोई सरदार मुझे मारा होता तो मुझे अफसोस नहीं था। यह हालत है। अल्लाह का दुश्मन अबू जहल, जिसके बारे में नबी ने फरमाया हाजा फिरौन हाजिल उम्मा, जिस उम्मत का फिरौन है बेबस नजर आ रहा है, मर गया, सारी अकल उसकी निकल गई। बिलाखिर लड़ाई, मुसलमान ताबड़तोड़ हमले करते गए, लड़ते गए, काटते गए, चीरते गए, जिनको पकड़ते गए उनको भागते हुए चले गए। बिलाखिर लड़ाई अपने अंजाम को पहुंची, 70 आदमी मुशरिकीन के मारे गए और 70 ही आदमी सबून रजुलम मिनल मुशरिकीन वा उसिरा सबून रजुलम मिनल मुशरिकीन, 70 आदमी मारे गए और 70 ही कैद किए गए। और अजीब बात तो यह है कि उन्हीं कैदियों में से एक कैदी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामाद मुहतरम हजरत अबुल आस रज़ी अल्लाह तआला को वो भी मौजूद। कैदियों के साथ क्या सुलूक किया जाए, उसके लिए बहुत सारे मशवरे किए गए। एक मशवरा यह भी हुआ कि उनके ऊपर 4000 दिरहम का फिदिया लगा दिया जाए। आपकी बेटी हजरत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के पास 4000 दिरहम नहीं थे, उन्होंने अपने गले का हार उतार करके रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में भेजा। वो हार जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पेश किया गया और यह कहा गया कि हजरत ज़ैनब ने इस हार को भिजवाया है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस हार को देख करके सारे कितार रोने लगे, इसलिए कि यह हार आपकी बीवी मोहतरमा हजरत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का दिया हुआ हार था, जो उन्होंने अपनी बेटी, बड़ी बेटी हजरत ज़ैनब को दिया था। यह हार देख करके रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ारो क़तार रोने लगे। हजरत खदीजा से पुरानी जो यादें वाबस्ता थी, वो तमाम यादें एक के बाद दीगरे आंखों के सामने आती। आपको रोता हुआ देख करके सहाबे किराम रो पड़े, कहने लगे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप क्यों रो रहे हैं? फरमाया कि यह हार वो हार है
جو میری بیوی خدیجہ نے اپنی بیٹی میری بچی زینب کو دیا تھا. اگر تم لوگ مناسب سمجھو تو ایک بیٹی کو اس کی ماں کا دیا ہوا ہار، ایک بیٹی کو اس کی ماں کا دیا ہوا تحفہ واپس کر دو. صحابہ کرام نے کہا اللہ کے رسول، ہم تو آپ کے حکم پر اپنی گردنیں کٹوانے کے لیے تیار ہیں، آپ جیسا حکم دیں ہم اسے کرنے کے لیے تیار ہیں. وہ ہار حضرت زینب کو واپس کر دیا گیا اور حضرت ابو العاص کو اس شرط پر چھوڑ دیا گیا کہ تم جا کر کے میری بچی زینب کو تم میرے حوالے کر دینا، اس لیے کہ تم کافر ہو، میری بچی مومنہ ہے، اور کفر اور ایمان یہ دونوں ایک جگہ نہیں رہ سکتے، یہ دونوں نبی کے دو پاک ہیں، یہ دونوں ایک جگہ نہیں رہ سکتے. چنانچہ حضرت ابو العاص نے اس وعدے کی تکمیل کی، وہ گئے اور حضرت زینب کو واپس کر دیا، اور پھر بعد میں اللہ تعالیٰ نے حضرت ابو العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایمان کی اور اسلام کی دولت سے سرفراز کیا. قیدیوں کو باندھ دیا گیا، ان قیدیوں میں آپ کے چچا حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی موجود ہیں. سارے کے سارے قیدی باندھ دیے گئے ان کے ہاتھ پہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے حریش کے اندر موجود ہیں. رات میں کاہنے کی آواز آپ سن رہے ہیں، آپ کو نیند نہیں آ رہی ہے، آپ اپنے حریش سے باہر نکل رہے ہیں، پھر اندر جا رہے ہیں، پھر باہر آ رہے ہیں. صحابہ کرام نے آپ کی بے چینی دیکھی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو نیند نہیں آ رہی ہے. کہنے لگے مجھے چچا عباس کی طرح نے میری نیند اڑا رکھی ہے، میرے چچا کی طرح نے میری نیند اڑا رکھی ہے، مجھے نیند نہیں آ رہی ہے. آج دنیا قیدیوں کے ساتھ کیسا کیسا سلوک کرتی ہے، اور خاص طور سے معصوم مسلمان نوجوانوں کے ساتھ، چاہے وہ امریکہ کی جیلیں ہوں، چاہے برطانیہ کی جیلیں ہوں، کیوبا کی جیلیں ہوں، زیرو ڈگری ٹارچر کیا جاتا ہے. قیدی ہیں، دشمن ہیں، آپ کو اپنے گھر سے نکال دیا ہے، وطن سے نکال دیا ہے، لڑنے کے لیے آئے ہیں، آپ کو ختم کرنے کے لیے آئے ہیں، مگر نبی رحمت کی رحمت کے لیے رحمت للعالمین آپ سے دشمنوں کی کراہ برداشت نہیں ہو رہی ہے. یہ ہے ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. انہیں قیدیوں میں حضرت مصعب ابن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چھوٹے بھائی وہ بھی گرفتار ہو کر کے آئے. حضرت مصعب نے کہا سپاہیوں سے، ارے اس بدماش کو، میرے چھوٹے بھائی کو کس کر کے مضبوطی کے ساتھ باندھنا، اور سنو اس کی ماں بہت مالدار ہے، یہ ذرا موٹی رقم دینے والی ہے. ان کے چھوٹے بھائی نے، غالباً عزیز نام ان کا ہے، ان کے چھوٹے بھائی نے جب یہ سنا کہ میرا بھائی ہو کر کے ایسی باتیں کر رہا ہے، کہنے لگے ارے تم ایسی باتیں کر رہے ہو، میری ماں جو ہے وہ تمہاری بھی ماں ہے اور تم ایسا بول رہے ہو. حضرت مصعب ابن عمیر نے کہا خاموش ہے، چپ ہو جا، تو میرا حقیقی بھائی نہیں ہے، بلکہ میرا حقیقی بھائی وہ ہے جو تمہیں باندھ رکھا ہے، وہ میرا حقیقی بھائی. معلوم یہ ہوا کہ ایمان کا رشتہ یہ خونی رشتوں سے بہتر ہے. آج ہمارے خونی رشتے کیسے ہیں؟ اللہ نے فرمایا نوح علیہ الصلوۃ والسلام سے، اے نوح انہ لیس من اہلک، یہ تیرے اہل سے، تیرے خاندان سے نہیں ہے، جو میرا نہیں ہو سکتا تمہارا کیسے ہو سکتا ہے. صحابہ کرام نے وہ کرشمہ کر کے وہ دکھا دیا، وہ نمونہ، وہ مثال پیش کر دی ہے، خونی رشتہ ہو کر کے کہہ رہے ہیں تو میرا حقیقی بھائی نہیں ہے، بلکہ میرا حقیقی بھائی وہ ہے جو تجھ کو گرفتار کر کے، قید کر کے تجھ کو باندھ رہا، وہ میرا حقیقی بھائی ہے. یہ غزوہ بدر سے یہ سبق ملتا ہے، بہت ساری باتیں ہیں غزوہ بدر کے تعلق سے. اللہ تعالیٰ سے میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اچھی سمجھ اور اچھے عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور غزوہ بدر سے جو دروس اور جو عبر ہم کو حاصل ہوتے ہیں ان کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین واستغفروه انه هو الغفور الرحیم.